مجھے خیال آیا کہ میں اہل بیت پر ایک کتاب لکھوں۔ حیرت کی بات تھی کہ اہل بیت کے تذکرے سے تاریخ خالی پڑی، پوری پوری کتاب کھنگال کے چند سطریں ملتی تھی۔ جو میرے نبی کی آنکھوں کے تارے تھے، میرے نبی کے راج دلارے تھے، 465 کتابیں دیکھیں، اور کھنگالی تو اس سے بھی زیادہ ہوں گی، لیکن جن سے مواد ملا 465 کتابوں سے قطرہ قطرہ جمع کر کے کچھ جمع ہوا۔ تو میں نے ایک چھوٹی سی کاوش کی ہے، دعا فرمائے اللہ اسے قبول کرے، کہ ایک کتاب لکھوائی ہے، 625 صفحے کی وہ کتاب تیار ہوئی ہے، کہ مواد ہی نہیں ملتا تھا۔ میں کہا شاید جب اللہ مجھے بلائے تو میں اللہ اس کے رسول کو یہ تحفہ پیش کروں کہ آپ کی اولاد کے لیے میں یہ نذرانہ لایا ہوں، اور تو میرے پاس کچھ ہے نہیں، آپ کے در کا مراسی بن کے مرنا چاہتا ہوں، آپ کی اولاد کے تذکرے کرتے کرتے مرنا چاہتا ہوں، ان کی محبت اور عشق میں مرنا چاہتا ہوں۔